मेरी ज़िंदगी का नाकाबिले फ़रामोश वाक़या जिसने मेरी ज़िंदगी उजाड़ दी, वो ये है कि मैं बहुत खूबसूरत थी और मेरी माँ को फ़िक्र थी कि मेरे मरहूम अब्बा के घर वाले मुझे छीन न लें। इसीलिए वो मुझे अपने साथ एक वीरान जगह पर ले गई और मुझे दुल्हन का लिबास पहनाकर एक खाली कमरे में बिठा दिया और बोली, तू बचपन से किसी की अमानत है। ये कहते अम्मी चली गई, लेकिन मेरी रूह लरस गई जब 3 जिन्सात इस बंद कमरे में मेरा दम घुट रहा था। मैंने ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा धड़धड़ाते हुए अम्मी को बुलाने लगी। अम्मी, अम्मी दरवाज़ा खोलें, मुझे बहुत डर लग रहा है। खुदा के लिए मुझे यहाँ से निकाल लें, मेरा दम घुट रहा है। मुझे यहाँ नहीं रहना, आपके साथ जाना है। अम्मी, आप सुन रही हैं ना? दरवाज़ा खोलें। मैं रोते हुए बार बार अम्मी को पुकार रही थी, मगर वो शायद जा चुकी थीं। मैं दरवाजे से टेक लगाकर बैठ गई और घुटनों में सर छुपा कर रोने लगी। या अल्लाह, आखिर ये मेरे साथ ही क्यों हो रहा है? मेरी सगी माँ मुझे यहाँ क्यों बंद करके गई? क्या चाहती है वो आखिर? काश के बाबा जिंदा होते तो वो आज मुझे कभी भी इस तरह अकेला और बेयारो मददगार न छोड़ते। मैं होले होले सिसकियाँ लेते हुए सोच रही थी। कमरे में गहरा अंधेरा छाया हुआ था। बस एक रोशनदान था जो बहुत ऊंचा था। उससे रोशनी की चंद एक किरणें इस अंधेरे को कम करने की कोशिश कर रही थी। इसके अलावा रोशनी का और कोई जरिया नहीं था और अंधेरे में मुझे बहुत डर लग रहा था। पता नहीं कितनी देर गुजर गई थी। मुझे घर याद आ रहा था, अब्बा याद आ रहे थे और अपनी गुजरी हुई ज़िंदगी याद आ रही थी। मेरा नाम नगीन है। मेरा ताल्लुक़ एक छोटे ज़मींदार घराने से है। मेरे अब्बा ज़हूर अहमद बहुत अच्छे इंसान थे। वो मुझसे बहुत प्यार करते थे। अब्बा के 2 भाई और 2 बहनें थीं। बहनों की शादियां हो चुकी थीं। भाई भी अपने अपने ख़ानदान के साथ रहते थे। हमारे घर में बस ख़ानदान के हम 3 अफराद ही रहते थे, अम्मी, अब्बा और मैं उनकी इकलौती बेटी थी। अम्मी का रवैया मेरे ददियाली ख़ानदान के साथ कभी भी अच्छा नहीं रहा था। मैंने जब से होश संभाला उन्हें सबसे लड़ते झगड़ते ही देखा था। शायद यही वजह थी कि उन्हें मेरे ददियाल वाले बिल्कुल भी पसंद नहीं थे और ना ही उनका हमारे घर ज़्यादा आना जाना था। हालांकि इन सब के घर बस थोड़े से फासले पर ही थे। दोनों चच्चा अपनी बीवियों के साथ अलग अलग घरों में रहते थे, मगर इसके बावजूद उनका एक दूसरे के पास आना जाना लगा रहता था। कभी गांव या गांव से बाहर किसी शादी ब्याह में कहीं जाना भी होता तो दोनों चचियां साथ साथ जाती थीं और अम्मी को या मुझे कभी झूठे मुंह भी नहीं पूछती थी। मैं बचपन से ही बहुत हसास तबीयत की मालिक थी। ये सारी बातें मुझ पर बेहद असरअंदाज होती थीं, लेकिन अम्मी को इन सब बातों से कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता था और अगर पड़ता तो कभी जाहिर नहीं करती थी। अम्मी का ताल्लुक़ अब्बा के ख़ानदान से नहीं था, वो उन्हें कहीं बाहर से ब्याह कर लाए थे। अम्मी ने एक बार बताया था कि अब्बा ने उनसे अपनी पसंद की शादी की थी और ये बात उनकी सास यानी मेरी दादी को बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी। उन्होंने बड़ी कोशिश की थी कि अब्बा अम्मी को तलाक दे दें, मगर अब्बा भी हटके पक्के थे। उन्होंने दादी की बात मानने से साफ इनकार कर दिया, बल्कि उन्होंने वो घर ही छोड़ दिया और गांव में एक घर बनाकर वहां रहने लगे। बस उसके बाद से मेरे ददियाल और अम्मी अब्बा के दरमियान एक नाकाबिले अबूर दीवार खड़ी हो गई, जिससे फलांगना किसी के बस की बात न रही थी। ये मेरे बचपन की बात है। उस दिन हल्की हल्की बारिश हो रही थी। मौसम बहुत अच्छा और खूबसूरत था। गांव के सारे बच्चे घरों से बाहर निकलकर खेल रहे थे। मेरा दिल चाहा कि मैं भी उनके साथ बाहर खेलूं, दौड़े लगाऊं, मगर अम्मी ने मुझे ऐसा करने की इजाज़त देने से साफ इनकार कर दिया। कोई ज़रूरत नहीं बाहर घूमने और कपड़े ख़राब करने की। घर में ही जितना खेलना है खेल लो। इतने प्यारे और महंगे खिलौने तो दिलाए हुए हैं तुम्हें, ज़रूर ही मिट्टी में हाथ पैर गंदे करने हैं। अम्मी की डांट सुनकर मैं चुप करके
एक कोने में बैठ गई और चुपके चुपके आंसू बहाने लगी। इस दिन मौसम बड़ा अजीब सा हो रहा था। शाम से ही आसमान पर बादलों के बादल उमड़ आए थे। मुझे बिजली कड़कने से बहुत डर लगता था, इसलिए मैं बादल देखते ही अपने कमरे में घुस जाती थी और फिर जब तक मतला साफ ना होता बाहर नहीं आती थी। इस दिन भी मैंने यही किया। शाम से रात हो गई। घर में नौकरानी ने खाना तैयार किया और मुझे खिलाकर चली गई। मैं बल्ब की मध्यम रोशनी में अपना होमवर्क कर रही थी। थोड़ी देर बाद दरवाजे पर दस्तक हुई तो मैं चौंक गई। इस वक्त कौन आ सकता है इधर? मेरे जहन में सवाल पैदा हुआ। अंदर से अम्मी तेज तेज कदम उठाती बाहर निकली और दरवाज़ा खोल दिया। मैं आधी खुली खिड़की से देखने लगी। दरवाज़ा खुला तो एक बुढ़िया अंदर आई। मैंने उसे गौर से देखा। वो बुढ़िया बड़ी अजीब और पुरसरार सी लग रही थी। उसने अम्मी के साथ कुछ खुसर पसर की और फिर दोनों अंदर चली गईं। ज़रा देर बाद हमारी मुलाजमा नादरा मेरे लिए अम्मी का बुलावा लेकर आई। मैं उनके पास पहुंची तो देखा उनके सामने वही बुढ़िया बैठी हुई थी जो कुछ देर पहले आई थी। अम्मी ने मुझे देखकर कहा, आओ नगीन, यहाँ आकर बैठ जाओ। मैं डरते डरते उनके करीब बैठ गई और बुढ़िया का जायज़ा लेने लगी। वो बुढ़िया मुझे बहुत अजीब लग रही थी। इस वक्त उसके जिस्म पर वो चादर नहीं थी जो इसने अंदर आते वक्त ओढ़ी हुई थी। वो एक मोटी और काली सी औरत थी जिसके चेहरे पर करखदी नजर आ रही थी। उसने गले में 3-4 मालाएं पहन रखी थीं। उंगलियों में भी मोटी मोटी अंगूठियां थीं जिसमें कीमती पत्थर जड़े हुए थे। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि ये औरत कौन है और अम्मी ने उससे क्यों बुलाया है। मैं अपनी सोचों में गुम थी कि वो मेरी तरफ मुतवज्जा हुई। उसने भारी और करख्त आवाज़ में कहा, क्या नाम है तेरा लड़की? इसकी आवाज़ से मैं बुरी तरह सहम गई। मैंने घबराई हुई आवाज़ में कहा, मेरा नाम नगीन है। वो गौर से मुझे देखती रही। फिर उसने सर हिलाकर अम्मी की तरफ देखा तो उन्होंने मुझसे कहा, ठीक है बेटा, अब तुम जाओ। मैं तो गोया इसी बात की मुंतज़िर थी। इजाज़त मिलते ही भाग खड़ी हुई और अपने कमरे में आकर दम लिया। मुझे इस बुढ़िया से बहुत डर लगा था। खैर वो औरत 2-3 दिन हमारे यहाँ ठहरी रही, फिर चली गई। उसके बाद मैंने उसको दोबारा नहीं देखा। एक बात बताती चलूँ कि अब्बा अम्मी के मेरे अलावा कोई और औलाद नहीं थी। अम्मी को बहुत ख्वाहिश थी कि उनका एक बेटा भी हो, मगर कुदरत को शायद अभी ये मंजूर नहीं था। उन्होंने उसके लिए बहुत इलाज मुआवजा भी कराया, मगर सब बेसूद रहा। इसके बाद वो पीरों फ़कीरों और तावीज़ गंडों के चक्कर में पड़ गई। अब्बा इनकी सादत से खासे परेशान और बेजार थे, मगर बेटे की ख्वाहिश तो कहीं इनके अंदर भी दबी हुई थी, इसलिए वो उनको ना रोक सके। तो ये सब बताने का मकसद ये था कि चूँकि अम्मी ऐसे लोगों के चक्कर में पड़ी रहती थीं, तो मुझे ये बुढ़िया भी कुछ ऐसी ही लगी थी। इसके जाने के बाद अम्मी के मामूल में बहुत फ़र्क आ गया था। वो अक्सर गुमसुम और परेशान परेशान सी रहने लगी थी। कभी कभी डुबडुबाई आंखों से मुझे देखती रहती। एक और चीज़ जो मैंने नोट की थी वो ये थी कि वो हर जुमेरात के दिन बकरा ज़िबा करवाती थी और गोश्त का थाल भरकर छत पर छोड़ आती थी। अब्बा पूछते तो जवाब देती थी कि वो गरीबों और फ़कीरों में बांटते हैं और वो ये सब अपनी मन्नत पूरी करने के लिए नज़र के तौर पर कर रही हैं। मगर मेरी समझ में कुछ नहीं आता था कि आखिर छत पर कौन से फ़कीर रहते हैं कि उन्हें गोश्त भेजा जाता है। मगर जाहिर है मैं कुछ कर नहीं सकती थी और ना ही अब्बा को बताती थी कि बाद में मुझे अम्मी से डांट और मार दोनों पड़ती। इसीलिए चुप करके देखती रही। अब्बा हर जुमेरात को घर से गायब रहते थे। कभी कोई काम निकल आता तो कभी कोई और इनके जाने के बाद अम्मी रात का अंधेरा फैलते ही कमरे में बंद हो जाती थी और सुबह सवेरे नहाया करती थी। कुछ अरसे बाद मेरे एक भाई पैदा हुआ। वो बहुत खूबसूरत और प्यारा सा था, मगर पता नहीं क्यों मुझे उससे डर सा लगता था। उसकी काली रात जैसी आंखों में बेपनाह कशिश थी। अब्बा भाई को पाकर बहुत खुश थे और अम्मी, इनकी तो खुशियों का कोई ठिकाना नहीं था। इस दिन पहली बार दादी भी हमारे घर आई थी
और दोनों चचियाँ भी उनके साथ थीं। उन्होंने भाई को गोद में लेते हुए अम्मी को मुबारकबाद दी थी और फिर मुझे लिपटा लिया था। मुझे उनकी गोद में जितना सुकून मिला मैं बयान नहीं कर सकती। दिल चाह रहा था दादी की गोद में ही बैठी रहूं, मगर वो शाम को वापस चली गई थी। इसके बाद दादी रोज़ाना थोड़ी देर के लिए आ जाया करती थीं। अलबत्ता चचियाँ दोबारा नहीं आई थीं। हमारे घर में पैदा होने वाले नौमौलूद का नाम फ़ारूक रखा गया। फ़ारूक अपनी बड़ी ही अजीब, पुरसरार और पुरकशिश आँखों की वजह से सब में बहुत मकबूल था, मगर कभी कभी वो मुझे बड़ा अजीब लगता। एक दिन अम्मी किसी काम से किचन में गई हुई थी। मैं फ़ारूक के पास बैठ गई, मगर उसके चेहरे पर एक अजीब सी कैफियत नज़र आई। लेकिन इस वक्त मैंने अपनी ज़िंदगी का शायद एक ऐसा डरावना मंजर देखा जो कभी मेरी याददाश्त के दरीचे से न मिट पाया। फ़ारूक बड़े मज़े से सो रहा था और उसके मुंह में कच्चे गोश्त का एक टुकड़ा, बल्कि उसे बोटी कहना ही मुनासिब होगा, वो मौजूद था। वो इसे बड़े आराम से चूस रहा था। इसकी बातें खून आलूद थीं और मैं पूरी तरह घबरा गई। आखिर इतने छोटे से बच्चे के मुंह में ये गोश्त का टुकड़ा किसने डाल दिया? मैंने जल्दी से आगे बढ़कर इसके मुंह से वो गोश्त नोच लिया और अपने दुपट्टे से इसकी बाछों से खून पूंछने लगी, मगर इस वक्त हैरत ज़दा रह गई जब मेरे दुपट्टे पर मौजूद खून फैलता चला गया। मैं खौफज़दा हो गई। आखिर ये सब क्या हो रहा था? मैंने दुपट्टा उतार कर वहीं फेंक दिया, मगर ये देखकर मेरी आंखें खौफ से फैल गईं कि अब इसमें से खून की धारें निकलकर फर्श पर फैल रही थीं। मैं बौखला कर बाहर की तरफ भागी, मगर फिर रुक गई। मेरे अंदर एक बहन की मोहब्बत अंगड़ाई लेकर उठी और मैं फ़ारूक की तरफ बढ़ी। मैं उसे इस डरावने माहौल में अकेला नहीं छोड़ सकती थी। मैं जैसे ही फ़ारूक के नज़दीक पहुंची, उसने पट से आंखें खोलकर मुझे देखा। उफ मेरे खुदाया! उसकी आंखें जो नीली थीं, इस वक्त उनका रंग बिल्कुल तब्दील हो चुका था। ऐसा लग रहा था जैसे आंखों की जगह वहाँ किसी ने दो सुर्ख अंगारे रख दिए हों। वो आंखें खोलकर मुझे देखता रहा, फिर मुस्कुरा दिया। इसकी मुस्कुराहट में मासूमियत नहीं, कुछ और था जो मैं समझ नहीं पाई, लेकिन मैं खौफ से कांप ज़रूर गई थी। मैं चीखती हुई बाहर भागी, अम्मी, अम्मी कहाँ हैं आप? अम्मी बावर्ची खाने में थी। मेरी आवाज़ पर उन्होंने घबरा कर मेरी तरफ देखा। मुझे हवास बाख्ता और लरसते कांपते देखकर उन्होंने पूछा, क्या बात है नगीन, क्या हुआ है? तुम इतनी डरी हुई क्यों हो? अम्मी, अम्मी वो। मेरे मुंह से आवाज़ नहीं निकल पा रही थी। अम्मी ने मुझे खुद से लिपटा कर कहा, बोलो बेटी, क्या हुआ है? कुछ तो बताओ। मैंने कांपती हुई आवाज़ में कहा, अम्मी वो फ़ारूक को। लेकिन उन्होंने मेरी बात के मुकम्मल होने का इंतज़ार नहीं किया। क्या हुआ मेरे बच्चे को? वो ये कहते हुए मुझे छोड़कर कमरे की तरफ भाग गई। मैं भी डरते डरते उनके पीछे गई, लेकिन वहाँ का तो मंजर बिल्कुल ही बदला हुआ था। अब ना वहाँ पर खून की धारें थीं, ना ही फ़ारूक की आंखों में वो सुर्खी थी। वो पालने में लेटा हुआ मज़े से सो रहा था। हाँ, अलबत्ता मेरा दुपट्टा वहीं पर पड़ा हुआ था। अम्मी ने फ़ारूक को उठाकर सीने से लगाया और चूमकर उसे देखने लगी। ये यकीन दहानी करने के बाद कि वो बिल्कुल ठीक है, उन्होंने मुझे देखते हुए ताज्जुब से पूछा, नगीन क्या बात है? फ़ारूक तो बिल्कुल ठीक है, फिर तुम क्यों इतनी बौखलाई हुई थी? मैंने अपने हवासों पर काबू पाते हुए कहा, अम्मी फ़ारूक के मुंह पर खून लगा हुआ था और वो एक गोश्त का टुकड़ा चबा रहा था। मैंने अपने दुपट्टे से वो खून पोंछा तो वो हर तरफ फैलने लगा और फिर फ़ारूक की आंखें। मैं मज़ीद कुछ कहने के बजाय फ़ारूक को देखने लगी जो अम्मी की गोद में सोया हुआ था। अम्मी ने मेरी बात सुनकर मुझे बड़ी अजीब सी निगाहों से देखा और फ़ारूक को खींच लिया, जैसे उसे मुझसे छुपाना चाहती हो। पता नहीं क्यों मुझे ऐसे लगा जैसे अम्मी मुझसे कुछ छुपा रही हैं। उन्होंने सख्ती से कहा, नगीन क्या बेवकूफ़ों जैसी बातें कर रही हो? अगर यहाँ खून था तो नज़र तो आता। मेरे सामने तो ये कह दिया है, मगर आइंदा किसी और के सामने ये बातें मत करना, वरना लोग तुम्हें पागल समझेंगे। समझी? मैंने बेबसी से सर हिला दिया। जैसी सूरत हाल इस वक्त थी, हर कोई मुझे सचमुच में पागल ही समझता, लेकिन मैंने वो सब
خود اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ پھر کیا تھا وہ، مگر میری سمجھ میں اس وقت کچھ بھی نہیں آیا۔ البتہ اب میں فروخ سے دور دور ہی رہنے لگی تھی۔ وہ روتا تب بھی اس کو نہ اٹھاتی، اور حیرت انگیز طور پر امی نے یہ بات نوٹس کرنے کے باوجود مجھے کچھ کہا نہ کچھ پوچھا۔ وہ فروخ کو پا کر سب کچھ بھول گئی تھیں، مگر میرا بھائی صرف 8 دن ہی زندہ رہ سکا۔ اس کی موت کسی بیماری سے نہیں ہوئی تھی، بس رات کو امی نے دودھ پلا کر اچھا بھلا بستر پر لٹا دیا تھا، اور صبح کو دیکھا تو فوت ہو چکا تھا۔ اس کے پاس سے عجیب سے بال ملے تھے، جن کے وہاں ہونے کا کوئی جواز نہیں تھا۔ امی تو بھائی کی موت پر گویا اپنے ہوش و حواس ہی کھو بیٹھی تھیں۔ ابا بھی حسن و ملال کی تصویر نظر آ رہے تھے، اور دادی نے تو رو رو کر اپنا برا حشر کر دیا تھا۔ میں اس وقت 14 سال کی تھی، بچپن رخصت ہو چکا تھا، اور اب میں بہت کچھ سوچنے سمجھنے لگی تھی۔ بھائی کی موت کا مجھے بھی بہت دکھ تھا، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ ابھی میرے لیے زندگی نے ایک اور امتحان تیار کیا ہوا ہے۔ اب میں جوان ہو چکی تھی۔ بہت سی دوشیزاؤں کی طرح میرے خیالوں میں بھی ایک اندیکھے محبوب کا بسیرا ہونے لگا تھا۔ میں نے ابھی تک کوئی ایسا نوجوان نہیں دیکھا تھا جس سے میں محبت کا دعویٰ کر سکتی۔ ہاں، البتہ خیالوں میں ایک تصوراتی عکس ضرور موجود تھا، اور میں اکثر اس کے بارے میں سوچتی رہتی تھی۔ اس رات بھی اس کے تصور میں گم نہ جانے کب گہری نیند سو گئی تھی۔ نیند میں مجھے کچھ عجیب سا احساس ہوا، جیسے کوئی میرے قریب، بہت قریب بیٹھا ہو۔ میں نیم خوابی کے عالم میں تھی۔ پھر کسی نے دھیرے سے میرے بال سہلائے، اور مجھے میرے گالوں پر کسی کے ہونٹ رکھے جانے کا احساس ہوا۔ آدھی نیند کے عالم میں مجھے یہ سب بہت اچھا لگ رہا تھا، لیکن پھر اچانک ہی میں چونک پڑی، کیونکہ یہ سب کوئی خواب یا تخیل نہیں تھا، بلکہ میں حقیقت میں کسی کو اپنے ساتھ محسوس کر رہی تھی۔ میں نے گھبرا کر آنکھیں کھول دیں۔ کمرے میں گھپ اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ مجھے ڈر لگنے لگا۔ میں نے ہکلاتے ہوئے پوچھا، کون ہے یہاں؟ جواب میں گہری خاموشی چھا گئی۔ جواب کیوں نہیں دیتے؟ کون ہو تم؟ میں نے اس بار دوبارہ پوچھا۔ اس بار جو جواب ملا وہ بالکل ہی غیر متوقع تھا۔ کسی نے اچانک ہی مجھے باہوں میں بھر لیا اور میرے ہونٹوں کو بند کر لیا۔ میرا دل اتنی شدت سے دھڑکا گویا پسلیاں توڑ کر باہر نکل آئے گا۔ یہ مضبوط گرفت کسی مرد کی تھی۔ آخر یہ کون تھا؟ تھوڑی دیر بعد وہ مجھ سے دور ہو چکا تھا، مگر میرا دل ابھی بھی دھڑک رہا تھا۔ میں نے سوچا وہ جو کوئی بھی ہے ابھی یہاں پر ہوگا۔ میں لائٹ جلانے کے لیے لپکی، مگر اسی وقت روشنی ہو گئی۔ میں نے ارد گرد دیکھا، مگر کمرہ خالی تھا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اتنی جلدی بھلا کوئی کیسے جا سکتا ہے؟ میں نے دروازہ دیکھا، وہ اندر سے ویسے ہی بند تھا جیسے میں بند کر کے سوئی تھی۔ میں پریشان سی ہو کر بیٹھ کے سہرانے سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ میرے ہونٹوں پر ابھی تک اس نامعلوم شخص کا لمس تازہ تھا۔ اسے محسوس کر کے مجھ پر نشہ سا طاری ہونے لگا۔ پھر جانے کب اس کے بارے میں سوچتے سوچتے میں گہری نیند سو گئی۔ میں نے اس رات کے بارے میں امی کو بھی نہیں بتایا تھا، لیکن پتہ نہیں کیوں میں اب لاشعوری طور پر اس کا انتظار کرنے لگی، مگر دوبارہ کبھی ایسا نہیں ہوا۔ باقی سب معمول کے مطابق چلتا رہا، لیکن بھائی کی موت کے بعد ابا مسلسل بیمار رہنے لگے۔ یہی نہیں بلکہ وہ امی سے بھی بہت ناراض اور اکھڑے سے رہتے تھے۔ امی سے زیادہ بات بھی نہیں کرتے تھے۔ ایک روز میں رات کو سو رہی تھی کہ اچانک ہی برابر کے کمرے سے ابا کی تیز آواز آئی تو میری آنکھ کھل گئی۔ وہ زور زور سے اور بہت غصیلے انداز میں باتیں کر رہے تھے۔ میں گھبرا کر اٹھ کر بیٹھ گئی۔ ابا کہہ رہے تھے، تم نے کس سے پوچھ کر ایسا کیا تھا نزاکت بیگم؟ کیسے کیا تھا تم نے؟ کیا تم اس کا انجام نہیں جانتی تھی؟ امی بہت آہستہ آواز میں کچھ کہہ رہی تھیں۔ ابا اس کے جواب میں دوبارہ دھاڑ کر بولے، بس بیگم بس، مزید ایک لفظ بھی مت بولنا۔ نفرت ہو رہی ہے مجھے تمہاری شکل سے۔ بیٹے کے لیے بیٹی کو اس مصیبت میں دھکیلتے ذرا بھی دل نہیں کانپا تمہارا؟ ارے کیسی ماں ہو تم؟ امی نے بھی کچھ کہا تھا، مگر میں سن نہیں پائی۔ مجھے خود بت سی لگی تھی
کہ آخر ان باتوں کا کیا مطلب ہے، مگر میں کچھ بھی نہیں جانتی تھی۔ امی اور ابا اس بارے میں مجھے کچھ نہیں بتانے والے تھے، بلکہ اگر میں ان سے اس بات کا ذکر کرتی تو الٹا مجھے ہی ڈانٹ پڑ سکتی تھی کہ آخر میں نے ان کی باتیں سنی ہی کیوں۔ اس لیے دل محسوس کر رہ گئی۔ اس کے بعد ابا کی بیماری مسلسل بڑھتی ہی گئی۔ وہ اچانک بیٹھے بیٹھے ہی بے ہوش ہو کر گر جاتے تھے۔ ان کی طبیعت مسلسل بگڑتی گئی اور 4 سال بعد جب میں 18 سال کی تھی، ایک دن وہ بھی ایسی گہری نیند سوئے کہ میری چیخیں، دادی کے بین اور امی کے آنسو کچھ بھی انہیں جگانے میں کامیاب نہ ہو سکے۔ ابا کے مرنے کے بعد میں اور امی بہت اکیلی ہو گئی تھیں۔ سارا گھر بائیں بائیں کرتا محسوس ہوتا۔ صرف دادی چند دن ہمارے پاس رہی تھیں، لیکن پھر ایک ایسا واقعہ ہوا کہ وہ بھی ناراض ہو کر چلی گئیں۔ اس رات اچھی خاصی سردی پڑ رہی تھی۔ امی کو کمبل میں سردی لگ رہی تھی۔ انہوں نے مجھے لحاف لانے کے لیے بھیجا۔ میں دوسرے کمرے سے پلٹی لحاف نکال کر لا رہی تھی کہ دروازے پر اچانک ہی رکنا پڑا۔ یہ سچ ہے کہ چھپ کر دوسروں کی باتیں سننا بہت بری بات ہے، مگر دادی اور امی کی گفتگو میں اپنا نام سن کر میں اپنے تجسس پر قابو نہ پا سکی اور وہیں رک کر سننے لگی۔ دادی اماں کو کہہ رہی تھیں، بہو، نگین کے لیے تمہیں اس سے اچھا رشتہ کوئی نہیں مل سکتا، اور پھر وہ گھر میں ہی رہے گی، تمہارے سامنے ہوگی، بلکہ اگر تم چاہو تو ظہیر گھر داماد کی حیثیت سے بھی تمہارے ساتھ رہ سکتا ہے۔ میں نے اپنی سانسیں روک لیں۔ میں امی کا جواب سننے کے لیے بے چین تھی۔ انہوں نے سرد آواز میں کہا، مجھے ظہیر کا رشتہ قبول نہیں۔ وہ نہ تو کوئی کام کرتا ہے، نہ اس کے پاس نوکری ہے۔ میں اپنی بچی کو کسی مشکل میں نہیں ڈال سکتی۔ امی کی بات پر دادی بھی غصے میں آ گئیں۔ انہوں نے کہا، نزاکت بیگم، میرے پوتے میں کیڑے نکالنے سے پہلے اپنا ماضی یاد کرو۔ کیا تھی تم، اور میرے بیٹے نے تمہیں کیا سے کیا بنا دیا۔ مت بھولو کہ اسی ظہیر کے چچا نے تمہیں پناہ دی تھی، اپنا نام دیا، عزت کی زندگی دی، اولاد جیسی نعمت دی، اور آج تمہیں اس کا بھتیجا اپنی بیٹی کے قابل نہیں لگتا۔ ارے میں پوچھتی ہوں، کیا کمی ہے ظہیر میں؟ نوکری نہیں ہے تو کیا ہوا، باپ کا سب کچھ اسی کا تو ہے، پھر کیوں کسی کی نوکری کرے وہ؟ دادی کی آواز ہر گزرتے لمحے کے ساتھ اونچی ہوتی جا رہی تھی، لیکن میرا ذہن تو اس بات پر اٹک گیا تھا کہ آخر ایسا کیا تھا امی کے ماضی میں جو دادی انہیں اس طرح تانے دے رہی تھی۔ اندر سے امی کی سرد آواز دوبارہ ابھری، دیکھیں اماں، میں اپنے شوہر کی وجہ سے آپ کی عزت کرنے پر مجبور ہوں، اس لیے زیادہ کچھ نہیں کہنا چاہتی، مگر جو کچھ آپ نے ابھی کہا اس کی وجہ سے آپ کو مزید اس گھر میں بھی برداشت نہیں کروں گی۔ صبح ہوتے ہی اپنا بوریا بستر اٹھائیں اور یہاں سے چلی جائیں۔ دادی نے غصے سے اٹھتے ہوئے کہا، ارے صبح کیا، تو جیسی عورت کے گھر تو میں ایک پل بھی نہ رکوں۔ اپنے بیٹے اور پوتی کی وجہ سے مجبور تھی، ورنہ مجھے بھی کوئی شوق نہ تھا یہاں آنے اور رہنے کا۔ دادی شاید باہر آ رہی تھیں۔ میں جلدی سے ایک طرف ہو گئی۔ ان کی مجھ پر نظر نہیں پڑی تھی۔ میرے قریب سے گزرتے ہوئے وہ بڑبڑائیں، کوٹھے والیاں کیا جانے گھر اور خاندان کی عزت کیا ہوتی ہے۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے باہر نکلیں اور تیز تیز قدم اٹھاتے ہوئے چلی گئیں، مگر ان کے الفاظ کسی صلاح کی طرح میرے ذہن میں گڑ گئے۔ انہوں نے جو کچھ کہا تھا اس نے میرے پیروں تلے کی زمین ہلا دی تھی۔ تو کیا امی کسی کوٹھے کی طوائف تھی؟ یہ سوچ کر مجھے ایک شدید تکلیف ہوئی۔ نہیں نہیں، ایسا بھلا کیسے ہو سکتا ہے؟ دادی نے تو غصے میں کہہ دیا ہوگا، مجھے ایسا نہیں سوچنا چاہیے۔ بڑی مشکل سے خود پر ضبط کرتے ہوئے میں اندر آئی، لحاف امی کو دیا اور خود اپنے بستر پر لیٹ گئی۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ امی سے دادی کی کہی گئی بات کے بارے میں پوچھوں، مگر ہمت نہیں پڑ رہی تھی۔ امی خاموشی سے سر جھکائے بیٹھی تھیں۔ کچھ دیر بعد انہوں نے مجھے دیکھتے ہوئے کہا، تم نے کچھ پوچھا کیوں نہیں مجھ سے نگین؟ میں نے چونک کر انہیں دیکھا۔ جی کیا نہیں پوچھا امی؟ انہوں نے کہا، میرے ماضی کے بارے میں۔ میرا دل دھک دھک کرنے لگا۔ میں نے گھبرا کر کہا، میں سمجھی نہیں امی۔ امی مسکرا دیں۔ انہوں نے سوگوار اور زخمی لہجے میں کہا، میں جانتی ہوں نگین کہ تم نے میری
اور اپنی دادی کی ساری باتیں سن لی ہیں، لیکن لحاظ کے باعث کچھ پوچھنے سے جھجک رہی ہو۔ خیر، میں تمہیں خود ہی بتا دیتی ہوں۔ یہ کہہ کر وہ چند لمحے خاموش رہیں۔ میں ساکت سے انہیں دیکھتی رہی، پھر وہ بتانے لگیں۔ یہ سچ ہے کہ میرا تعلق ایک کوٹھے سے تھا۔ میں وہیں پر پیدا ہوئی اور وہیں پر پلی بڑھی۔ جوان ہوئی تو مجھے جسم فروشی پر مجبور کر دیا گیا۔ میں اس طرز زندگی کو پسند نہیں کرتی تھی، مگر مجھے مجبوراً یہ سب کچھ کرنا پڑتا تھا کہ اس کے علاوہ میرے پاس کوئی اور چارہ نہیں تھا۔ میں دعا کرتی تھی کہ کوئی آئے اور مجھے اس جہنم سے نکال کر لے جائے، اور تمہارے ابا کی صورت میں مجھے اپنی دعاؤں کا ثمر مل گیا۔ وہ آئے تو تماشبین بن کر تھے، مگر میری خوبصورتی کے اسیر ہو گئے۔ اس کے بعد وہ مجھے وہاں سے نکال لائے اور نکاح کر دیا۔ تمہاری دادی اور تمہارے ابا کے بہن بھائیوں نے بہت شور مچایا تھا اس شادی پر، لیکن تمہارے ابا نے ان کی ایک نہ مانی اور مجھے لے کر الگ ہو گئے۔ میرا ماضی جو بھی تھا، لیکن شادی کے بعد میں ہمیشہ تمہارے ابا کے ساتھ وفادار رہی۔ میں نے تمہارے ددیال والوں سے بھی قریب ہونے کی کوشش کی، مگر ان کے دل میں میرے خلاف موجود نفرت کبھی کم نہ ہوئی۔ مجبور ہو کر میں نے ان سے تعلق ختم کر دیا۔ میں تمہیں اس لیے اپنے ددیال والوں سے ملنے نہیں دیتی تھی کہ وہ کہیں تمہارے دماغ میں بھی میرے خلاف زہر نہ بھر دیں۔ میں چپ بیٹھی سن رہی تھی۔ امی کے بارے میں یہ سب جان کر مجھے دھچکا لگا تھا، مگر میں نے کوئی شدید رد عمل دینے سے گریز کیا۔ میں نے کہا، امی جو کچھ ہوا وہ ماضی تھا جو بیت گیا۔ آپ وہ سب بھولنے کی کوشش کریں اور لوگوں کی باتوں پر دھیان دینے سے گریز کریں۔ امی اٹھ کر میرے پاس آ گئیں۔ انہوں نے مجھے گلے لگا کر کہا، نگین بیٹی، یہ تم جان ہی گئی ہوگی کہ تمہاری دادی نے تمہارے لیے زہیر کا رشتہ پیش کیا تھا، مگر میں نے انکار کر دیا۔ اسی لیے نہیں کہ زہیر کسی کام کاج پر نہیں لگا ہوا، بلکہ اس لیے کہ… وہ چند لمحے کے لیے رکیں، پھر بولیں، اس لیے کہ تم کسی اور کی امانت ہو۔ میں حیرت سے انہیں دیکھتے ہوئے بولی، کیا مطلب امی؟ امی کا چہرہ زرد سا پڑ گیا، جیسے وہ بتانا نہیں چاہ رہی ہوں، مگر بتانے کے سوا کوئی چارہ بھی نہ ہو۔ انہوں نے کہا، ہاں بیٹی، تم آج سے نہیں بچپن سے کسی اور کی امانت ہو۔ میں تو بس تمہاری حفاظت کر رہی ہوں۔ میں نے کچھ بھی نہ سمجھتے ہوئے کہا، امی خدا کے لیے پہیلیاں نہ بجھوائیں، جو بھی کہنا ہے صاف صاف کہیں، کس کی امانت ہوں اور کیوں؟ کیا میں آپ کی بیٹی نہیں ہوں؟ انہوں نے تڑپ کر مجھے گلے لگا لیا اور کہا، تم میری بیٹی نگین ہو، کسی اور کی نہیں، لیکن اس وقت جب تم بہت چھوٹی تھی میں تمہیں کسی اور کو سونپ چکی ہوں، اور جب وقت آئے گا وہ لوگ تمہیں لے جائیں گے۔ میں نے پوچھا، کون لوگ آئیں گے؟ لیکن اب امی مزید کچھ بتانے کے موڈ میں نہیں تھیں۔ انہوں نے اپنے بستر پر جاتے ہوئے کہا، جب وقت آئے گا تو تم ان کو دیکھ بھی لوگی اور جان بھی لوگی۔ میں حیران پریشان انہیں دیکھتی رہ گئی۔ آخر امی کی ان مبہم اور نہ سمجھ میں آنے والی باتوں کا کیا مطلب تھا؟ سوچ سوچ کر جب سر میں درد ہونے لگا تو میں مزید سوچوں کو جھٹک کر سونے کے لیے لیٹ گئی۔ اس دن کے بعد میں نے 2-3 بار پوچھنے کی کوشش کی، مگر امی نے کچھ بھی نہیں بتایا۔ دوسری طرف چچا لوگوں کی طرف سے زہیر کے لیے دباؤ بڑھتا جا رہا تھا۔ اس رات میں نے دیکھا کہ امی بہت زیادہ فکر مند تھیں۔ وہ بار بار ادھر سے ادھر ٹہل رہی تھیں۔ انہوں نے ایک بکرا ذبح کروا کر اس کے گوشت کے پارچے بنوا کر ایک بڑے سے تھال میں رکھ دیے تھے۔ میں نے گوشت کے ان ٹکڑوں کو حیرت سے دیکھ کر پوچھا، کیا بات ہے امی؟ اتنے سارے گوشت کا کیا کریں گی آپ؟ کوئی مہمان آ رہے ہیں کیا؟ میں نے محسوس کیا کہ امی میرے سوال پر کچھ گڑبڑا گئی ہیں۔ بہرحال انہوں نے خود کو سنبھال کر کہا، نہیں، مہمان تو کوئی نہیں آ رہا، بس میں نے سوچا یہ بکرا صبح سویرے صدقے کے طور پر غریبوں میں بٹوا دوں گی، بس اسی لیے۔ انہوں نے بات ادھوری ہی چھوڑتے ہوئے تھال کو ایک طرف ڈھک کر رکھ دیا۔ وہ اس وقت بہت زیادہ پریشان لگ رہی تھیں، مگر میں اس سلسلے میں خاموش تماشائی سے زیادہ کی حیثیت نہیں رکھتی تھی، اس لیے کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ ہم دونوں کھانے کے بعد جلدی لیٹ گئیں۔ تھوڑی ہی دیر بعد میں سو گئی، مگر امی جاگتی رہیں اور بار بار دروازے کی طرف دیکھتی تھیں۔ رات آدھی سے زیادہ بیت گئی۔
تو किसी ने कमरे का दरवाज़ा खोला और अंदर चला आया। अम्मी जल्दी से उठकर बैठ गई। ये वही पुरसरार बुढ़िया थी जो कई साल पहले एक रात हमारे घर आई थी। अम्मी ने उठकर उसका इस्तकबाल किया, मगर आज उनके अंदाज में गर्म जोशी नहीं थी। अम्मी ने अपने चेहरे पर सारे ज़माने की इल्तिजा लेकर उसे रहम तलब नज़रों से देखा, मगर इस औरत की सख्त नकूश में कोई रहम नहीं ज़ाहिर हुआ। उसने आगे बढ़कर अम्मी के कान में सरगोशी की। वो जर्द चेहरे के साथ सर हिलाती रहीं। फिर वो औरत जैसे आई थी वैसे ही चली गई। अगले दिन चचा मुनीर आए और अम्मी को लेकर कमरे में चले गए। मैं बाहर ही खड़ी रही। कुछ देर बाद वो गुस्से में तनतनाते हुए चले गए। मैंने परेशान सी होकर अम्मी को देखा, जो अफरा तफरी के आलम में कमरे से बाहर निकल रही थी। मैंने पूछा, क्या बात है अम्मी? उन्होंने सरासमगी से कहा, नगीन, अच्छे से तैयार हो जाना, शाम को तुम्हें मेरे साथ कहीं जाना है। मुझे उनकी बात पर हैरत हुई। लेकिन अम्मी, चचा क्यों आए थे और इतने गुस्से में वापस क्यों गए हैं? अम्मी ने घूर कर मुझे देखा और कहा, तुमसे जो कह रही हूँ वो करो, तैयारी करो जाकर। शाम होने में थोड़ा सा वक्त ही रह गया था। मैं बेदिली से तैयार होने चली गई। थोड़ी देर बाद अम्मी एक खूबसूरत सा जोड़ा ले आईं और मुझे देते हुए कहा, ये लो नगीन, आज कोई आम से कपड़े मत पहनना, ये जोड़ा पहन लो, तुम पर खूब जचेगा। मैंने वो जोड़ा खोल कर देखा। ये बहुत कीमती और खूबसूरत सफ़ेद रंग का जोड़ा था। ऐसे कपड़े आमतौर पर दुल्हनें पहनती हैं। मैंने उनसे कहा, अम्मी, ये तो दुल्हनों वाला लिबास है, मैं इसे कैसे? अम्मी ने मेरी बात पूरी ही ना होने दी और कहने लगी, देखो नगीन, फजूल में वक्त ज़ाया ना करो। मैं जो तुमसे कह रही हूँ वो करो, फ़ौरन तैयार हो जाओ, हमें देर हो रही है। अम्मी का मूड कुछ भी ना बताने वाला देखकर मैंने चुपचाप वो कपड़े उठाए और पहन लिए। इसके बाद हल्का सा मेकअप कर लिया। खूबसूरत तो मैं थी ही। इस हल्के फुल्के मेकअप और खूबसूरत और शानदार लिबास ने मेरे हुस्न को चार चांद लगा दिए थे। अम्मी ने मुझे देखा तो देखती ही रह गई। मैंने झिमकर उनसे पूछा, ऐसे क्या देख रही हैं अम्मी? मेरी बात पर अम्मी की आंखों में आंसू झिलमिलाने लगे और उन्होंने एक सर दाब भरकर कहा, देख रही हूँ कि बेटियाँ कितनी प्यारी होती हैं, काश इनका नसीब भी उतना ही खूबसूरत होता। मुझे अम्मी की आंखों में एक अजीब सी हसरत, एक पछतावे का सा एहसास दिखाई देने लगा। मैंने परेशान होकर कहा, अम्मी, आप ऐसा क्यों कह रही हैं? क्या चचा ने कुछ कहा है? अम्मी शायद किसी ख्याल में गुम थी। मेरे दोबारा पूछने पर चौंक कर बोली, हाँ, नहीं तो खैर चलो अब चलें। मैंने दोबारा पूछा, लेकिन आप मुझे लेकर कहाँ जा रही हैं? उन्होंने जवाब दिया कि तुम चलकर खुद ही देख लोगी। मैं उनके साथ चली आई। अम्मी चादर में लिपटी हुई मुझे पिछले दरवाजे से बाहर निकाल लाई और बाहर मौजूद एक तांगे में बैठ गई। मैं बहुत से सवाल पूछना चाहती थी, लेकिन उनके साथ बैठ गई। पता नहीं आगे क्या होने जा रहा था। काफ़ी देर तक सड़क पर दौड़ते फिरने के बाद वो तांगा एक कच्चे रास्ते पर मुड़ गया। आगे बंजर ज़मीन और झाड़ झंकार के अलावा कुछ भी नहीं था। अम्मी ने तांगे को रुकवा दिया और हम दोनों नीचे उतर आए। थोड़ी देर तक चलने के बाद एक कच्चा पक्का कमरा बना हुआ नजर आया। वो मुझे लेकर यहाँ आ गई। मैंने हैरानी से इधर उधर देखते हुए कहा, अम्मी, हम यहाँ क्यों आए हैं? मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। शायद कुछ बुरा होने वाला था। अम्मी मेरे सामने खड़ी हो गईं। उनकी आंखों से आंसू बह रहे थे। उन्होंने मुझे हसरत भरी नज़रों से देखते हुए कहा, नगीन, तुम अब सिर्फ मेरी बेटी नहीं रही, तुम अब से नहीं बल्कि बचपन से किसी और की अमानत हो, और आज वो लोग तुम्हें ले जाएंगे। मेरा हल्क खुश्क हो गया। मैंने उनसे कहा, लेकिन अम्मी, वो कौन लोग हैं? कुछ तो बताएं मुझे। लेकिन अम्मी अपने आंसू साफ करती हुई बाहर निकल गईं और दरवाज़ा भी बाहर से बंद कर दिया। इस बंद कमरे में मेरा दम घुट रहा था। मैंने ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा धड़धड़ाते हुए अम्मी को बुलाने लगी, अम्मी, अम्मी, दरवाज़ा खोलें, मुझे बहुत डर लग रहा है, खुदा के लिए मुझे यहाँ से निकाल लें, मेरा दम घुट रहा है, मुझे यहाँ नहीं रहना,
آپ کے ساتھ جانا ہے۔ امی، آپ سن رہی ہیں نا؟ دروازہ کھولیں۔ میں روتے ہوئے بار بار امی کو پکار رہی تھی، مگر وہ شاید جا چکی تھی۔ میں دروازے سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی اور گھٹنوں میں سر چھپا کر رونے لگی۔ یا اللہ، آخر یہ میرے ساتھ ہی کیوں ہو رہا ہے؟ میری سگی ماں مجھے یہاں کیوں بند کر کے گئی ہے؟ کیا چاہتی ہے وہ آخر؟ کاش کہ بابا زندہ ہوتے تو وہ آج مجھے کبھی بھی اس طرح اکیلا اور بے یار و مددگار نہ چھوڑتے۔ میں ہولے ہولے سسکیاں لیتے ہوئے سوچ رہی تھی۔ کمرے میں گہرا اندھیرا چھایا ہوا تھا، بس ایک روشن دان تھا جو بہت اونچا تھا۔ اسی سے روشنی کی چند ایک کرنیں اس اندھیرے کو کم کرنے کی کوشش کر رہی تھیں۔ اس کے علاوہ روشنی کا اور کوئی ذریعہ نہیں تھا، اور اندھیرے میں مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا۔ پتہ نہیں کتنی دیر گزر گئی تھی جب اچانک ہی میں نے کسی اور کی موجودگی کو بھی محسوس کیا۔ میں چونک کر سر اٹھایا، یہ دیکھ کر میری روح لرز گئی کہ سامنے 3 ہیولے کھڑے تھے۔ گہرے اندھیرے میں ان کی آنکھیں چمک رہی تھیں۔ کون ہو تم لوگ؟ میں ڈر کر پیچھے ہٹتے ہوئے بولی۔ ان میں سے ایک نے کہا، ہم ہی تو ہیں جن کی امانت ہو تم، اسی لیے تمہیں یہاں سے لینے آئے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی کمرے میں روشنی بھر گئی۔ ان میں سے ایک نے اپنا ہاتھ بلند کیا تو اس کے ہاتھ میں ایک چادر آ گئی۔ میں نے اب تک نہ جانے کس طرح اپنے اعصاب کو سنبھال رکھا تھا، مگر اب وہ میرا ساتھ چھوڑ رہے تھے۔ میری آنکھوں تلے اندھیرا چھا گیا اور اس کے بعد مجھے کچھ ہوش نہ رہا۔ دوبارہ آنکھ کھلی تو میں ایک سجے سجائے کمرے میں موجود تھی۔ چند لمحے تک تو میں خالی خالی سی نظروں سے ادھر ادھر دیکھتی رہی، پھر دماغ نے کام کرنا شروع کیا تو ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھی۔ یہ کمرہ بہت خوبصورت تھا، اس کی ہر چیز اتنی قیمتی تھی کہ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں ٹکر ٹکر دیکھے جا رہی تھی کہ اچانک ہی میرے ذہن میں سوال ابھرا، لیکن میں یہاں کیوں تھی اور کس کی وجہ سے؟ اپنی ماں کی وجہ سے۔ میں نے چونک کر ادھر ادھر دیکھا، یہ آواز نہ جانے کہاں سے آئی تھی، لیکن کچھ دیر بعد مجھے اپنے سوال کا جواب مل گیا۔ دروازہ خود بخود کھلا اور اس میں سے ایک بوڑھی عورت کھڑی دکھائی دی۔ اس کے اندر آتے ہی دروازہ خود بخود بند ہو گیا۔ میں اس عورت کو دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئی، کیونکہ یہ وہی بڑھیا تھی جو ایک بار میرے گھر آئی تھی۔ اس وقت میں بہت چھوٹی تھی، مگر اس بڑھیا کی نقوش اور چہرہ کچھ ایسا تھا کہ میں اسے کبھی بھی بھول نہیں سکی۔ بڑھیا میرے قریب بیٹھ گئی اور تبھی مجھے اپنے حلیے کا احساس ہوا۔ میں اس وقت کسی نئی نویلی دلہن کے روپ میں بیٹھی ہوئی تھی۔ بڑھیا نے کہا، تم حیران تو ہو رہی ہوگی، مگر اب تمہیں اس کی عادت ڈال دینی ہے، کیونکہ ہم جس دنیا میں رہتے ہیں وہ انسانوں کی دنیا سے بہت مختلف ہے۔ یہیں پر تم جیسے آدم زادوں کو ہر قدم پر ایک نئی حیرت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ میں نے پوچھا، آپ کہنا کیا چاہتی ہیں؟ وہ مسکرا دی۔ اچانک ہی اس کے چہرے سے ساری کرختگی ختم ہو گئی۔ اس نے مسکرا کر مجھے دیکھا اور کہا، اس سے پہلے کہ تم دوبارہ بے ہوش ہو جاؤ، میرا خیال ہے کہ میں تمہیں تھوڑی بہت حقیقت بتا دوں۔ میں ساکت بیٹھی اسے دیکھتی رہی۔ اس نے کہا، نگین، تمہاری ماں کا صرف تم سے جی نہیں بھرا، اسے بیٹے کی خواہش تھی تاکہ وہ اپنے سسرال میں بھی خود کو منوا سکے، لیکن بڑے عرصے بعد بھی اس کے ہاں بیٹا نہ ہوا تو وہ تعویذ گھنٹوں کے چکر میں پڑ گئی۔ اس وجہ سے میری برادری کا ایک جن اس پر عاشق ہو گیا۔ اس نے اسے ایک مزار پر دیکھا تھا اور پھر اس کے پیچھے گھر تک پہنچ گیا، مگر وہ تمہارے باپ کی وجہ سے اس گھر میں داخل نہ ہو سکتا تھا، کیونکہ تمہارا باپ آیت الکرسی کا عامل تھا۔ اس نے بہت سوچنے کے بعد مجھے بھیجا۔ میں ایک تعویذ لکھنے والی عورت کے روپ میں تمہارے باپ کی غیر موجودگی میں وہاں پہنچ گئی۔ میں نے تمہاری ماں سے کہا کہ اس کے بچہ ہو سکتا ہے اگر وہ میرا دیا گیا عمل کرے۔ اس عمل نے ہر تالا توڑ دیا۔ اس وقت میرے ساتھ میرا بیٹا بھی تھا، اسے تم پسند آ گئی تو وہ مچل اٹھا۔ میں نے تمہاری ماں کو اپنے بارے میں بتا دیا تھا اور ساتھ ہی یہ شرط بھی رکھ دی کہ تمہارے جوان ہونے پر وہ تمہیں میرے بیٹے کا ہم سفر بنا دے گی، اور ہر جمعرات کو وہ ایک بکرے کا گوشت بھی بھیجے گی۔ بیٹے کے لالچ میں اس نے یہ شرط بھی منظور کر دی۔ اس دن کے بعد وہ جن زادہ ہر جمعرات کو
تمہارے باپ کو کہیں نہ کہیں مصروف کر دیتا اور خود رات ہوتے ہی تمہاری ماں کے پاس آ جاتا۔ فاروق تمہارا بھائی ضرور تھا، مگر وہ تمہارے باپ کا نہیں بلکہ اس جن زادے کا بیٹا تھا۔ لیکن یہ کھیل زیادہ عرصہ تک جاری نہ رہ سکا۔ فاروق کی پیدائش کے بعد تمہارے باپ کو کسی طرح سب کچھ معلوم ہو گیا اور اس نے جن زاد کو پکڑنے کے لیے عمل کرنا شروع کر دیا، مگر اس جن زاد نے فاروق کو مار دیا اور وہاں سے بھاگ نکلا۔ اس کی وجہ سے تیرے باپ کا وہ عمل ادھورا رہ گیا اور وہ شدید بیمار پڑ گیا، یہاں تک کہ اس بیماری نے اس کی جان لے لی۔ جب تو جوان ہوئی تو ایک رات میرا بیٹا تجھ سے ملنے آیا۔ وہ واپس آ کر اس نے ضد کی کہ اب تمہیں اس کے حوالے کیا جائے، اس لیے ہم تمہیں وہاں سے لے آئے اور اب تمہارا فرزال کے ساتھ نکاح ہونے والا ہے۔ وہ عورت تو چپ ہو گئی، مگر اپنی باتوں سے اس نے میرا دل چھلنی کر دیا۔ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میری امی میرے ابا کو اس طرح دھوکہ دے سکتی ہیں۔ وہ مجھے بھی اپنی خواہش پر قربان کر سکتی ہیں۔ نکاح ہو چکا تھا۔ میں اپنے دکھ سے سنبھلنے کی کوشش کر رہی تھی کہ جب کوئی آ کر میرے برابر میں بیٹھ گیا۔ میں نے نظر اٹھا کر دیکھا، وہ بے حد خوبصورت نوجوان فرزال تھا جو اب میرا شوہر بن چکا تھا۔ اس نے آہستہ سے مجھے اپنے قریب کر لیا۔ میں نے کوئی مزاحمت نہ کی۔ رات دھیرے دھیرے صبح کی طرف سرک گئی۔ اگلے دن فرزال نے کہا، نگین، میں زبردستی تمہیں تمہارے گھر والوں سے دور نہیں کرنا چاہتا۔ اگر تم چاہو تو تمہیں وہاں پر چھوڑ کر آ سکتا ہوں۔ میرا دل تو نہیں چاہ رہا تھا اسے چھوڑ کر جانے کا، کیونکہ اس کی محبت نے میرے دل کو بھی اسی لے میں دھڑکنا شروع کر دیا تھا، مگر میں ایک بار وہاں جانا چاہتی تھی۔ میں نے اس سے کہا تو وہ مجھے وہاں لے گیا۔ امی مجھے دیکھتے ہی ہاتھ جوڑ کر کھڑی ہو گئیں۔ میں نے انہیں معاف کر دیا تھا، وہ جیسی بھی تھیں مگر میری ماں تھی۔ فرزال یہ کہہ کر واپس چلا گیا تھا کہ وہ چند دن بعد آئے گا، لیکن اس دن کے بعد سے فرزال نہیں آ سکا۔ اس کی ماں ایک بار ضرور آئی تھی۔ اس نے بتایا کہ جنات کے دو قبیلوں کی آپس کی لڑائی میں بہت سے جن مارے گئے تھے اور ان میں ہی فرزال بھی شامل تھا۔ وہ بھی مارا گیا۔ فرزال کی موت کے بعد میری زندگی اجڑے ہوئے باغ جیسی ہو چکی ہے۔ اب میں بس اس کی یادوں کے سہارے زندہ ہوں، اور زندہ رہنا میری مجبوری ہے، کیونکہ مجھے اپنے اور فرزال کے بچے کا بھی خیال رکھنا ہے جو میرے وجود میں پرورش پا رہا ہے۔